محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ بعض مقامات پر بارش کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد اور گرد و نواح میں آج موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں بھی موسم گرم اور خشک رہے گا۔ چترال، دیر، سوات، کوہستان اور ڈی آئی خان میں ہلکی بارش متوقع ہے، جبکہ کشمیر، گلگت بلتستان اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں مطلع جزوی ابرے آلود رہے گا، جبکہ بالائی علاقوں میں بعض مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ موسم کا احوال بتانے والوں کا کہنا ہے کہ پاکستان کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کوئٹہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 اور کلات میں 30 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ زوب میں 36 اور زیارت میں 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز HD۔